علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. ماشاءاللہ ویڈیو آرام سے دیکھنا اور ہمارا چینل کو سبسکرائب لائک کرنا. اور یہ دیکھیں محمد صابر گوڈ فرام ڈیرا غازی خان. اور یہ پٹھے ہیں ماشاءاللہ بالکل اوریجنل اور شیشے. اور یہ ان کے ناک بھی آپ چیک کریں اور خوبصورتی بھی آپ چیک کریں. ماشاءاللہ بالکل پیور چیز ہے. ایک اپلا کھڑی ہے یہ والی آپ کے سامنے. اور نمبر تین پہ یہ اوریجنل چیزیں آ رہی ہیں ماشاءاللہ شیشے کی طرح. یہ آپ چیک کریں ان کے کلر اور ورائٹی. یہ ابھی آپ دیکھیں ماشاءاللہ. اور ایک بربری کھڑی ہے یہ والی. اور ہر جمعے والے دن اپنے فارم پہ منڈی لگاتے ہیں محمد صابر گوڈ فارم ڈیرا غازی خان. اور ماشاءاللہ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ہمارے فارم پہ منڈی ہے ماشاءاللہ. خوبصورت سے خوبصورت جانور ہیں اور کافی سارے ہوتے ہیں. اوپر ٹینٹ وغیرہ بھی لگا ہوا ہے. یہ آپ دیکھیں چھاؤں کا سسٹم بھی ہے سارا. جمعے والے دن جس دن بھی آنا ہے آپ رابطہ کر کے انشاءاللہ آ سکتے ہیں. یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ بالکل زبردست مال ہے. مختلف رینج کا ہے, کوئی اوپر کوئی نیچے. چیز بالکل زبردست ہے, شیشے کی طرح ہے ماشاءاللہ زبردست. یہ چیز ہے ماشاءاللہ. دیکھیں ہر ورائٹی کے جانور ہوتا ہے, بڑا چھوٹا ہر سائز کا. ان کے ناک بھی آپ چیک کریں, جھالر بھی. اور رینج جتنی میں آپ نے لینا ہے اتنی میں مل جائے گا انشاءاللہ ہمارے فارم سے چیز. ہر جمعے والے دن آپ نے آنا ہے. جب بھی آؤ جمعے والے دن انشاءاللہ ڈیرا غازی خان جامپور روڈ پل چوریا بستی سورانی محمد صابر گوڈ فارم کے اوپر منڈی لگتی ہے. یہ آپ دیکھیں اور بھی جانور اچھے اچھے آپ کو دکھاتے ہیں. یہ چیز آپ چیک کریں ماشاءاللہ, بہترین چیزیں اور بالکل زبردست. اور آپ ہمارے فارم پہ ضرور ہیں انشاءاللہ, بالکل سستا اور بہترین ریٹ دیں گے اور خوبصورت سے خوبصورت چیزیں آپ کو دیں گے ماشاءاللہ. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں ماشاءاللہ. اور یہ دیکھیں آپ, یہ پیور بکرے ہیں ماشاءاللہ, بہترین اور بالکل زبردست. ٹیڈی بربری ہر قسم کا جانور آپ کو مل جائے گا. یہ بکرے ہیں ماشاءاللہ, یہ بھی آپ چیک کریں. اور یہ بھی آپ ماشاءاللہ مال دیکھیں کتنا زیادہ مال ہے, خوبصورت کوالٹی میں آتا ہے. یہ نکرا بکرا ماشاءاللہ بہترین اور بالکل ایک نمبر چیز ہے ماشاءاللہ. ان کے وزن بھی دیکھیں اور خوبصورتی بھی آپ چیک کریں. ابھی یہ پانی پی رہا ہے ماشاءاللہ. یہ دیکھیں بالکل پیور نکرا بکرا ماشاءاللہ بہترین. اور باقی یہ دیکھ سکتے ہیں آپ, ہر رینج کا جانور ہے. کم سے کم 15,000 سے لے کر 30,000 تک ہیں, جو 3 سے 6 ماہ تک ہیں. مختلف رینج کا جانور ہے. یہ دیکھیں نا بالکل پیور بریڈ میں آ رہی ہے ماشاءاللہ, بہترین اور بالکل زبردست. کوالٹی بھی آپ چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ. یہ آپ چیک کریں بالکل خوبصورت ہیرے ہیں ماشاءاللہ. یہ بکری بھی کھڑی ہے اور یہ لاٹوں کی لاٹیں کھڑی ہیں کافی ساری. آپ کو جتنی بھی چاہیے نا انشاءاللہ آپ کو بالکل مناسب ریٹ دیں گے. آپ خود اگر نہیں آ سکتے بھائی کو دوست کو بھیج دیں, انشاءاللہ آپ کو مل جائیں گے جانور. اور یہ والے بھی آپ نے دیکھ لیے ہیں. ہر جمعے والے دن آپ نے آنا ہے, جب بھی آنا ہے انشاءاللہ نا بالکل سستا ریٹ اور بہترین ریٹ دیں گے آپ کو انشاءاللہ. بچوں والی بکریاں بھی ہوں گی, بڑی چھوٹی, بچے بڑے, سارا مال ہوتا ہے. خصی بکرے, آنڈو بکرے, ہر رینج کا جانور ہوتا ہے موجود ماشاءاللہ. اور یہ بھی آپ دیکھیں ماشاءاللہ بہترین زبردست سیٹ ہے, بالکل پیور چیزیں ہوتے کر. چیز کوالٹی کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے ماشاءاللہ. چپ ایک منٹ ڈانت پٹی کر. ماشاءاللہ ہر ورائٹی کے جانور آپ کو ملے گا, جس طرح کا ملے گا. ڈانت پٹی کریں بھائی, نظر سے ڈانت پیا کیسا کیا نظر دی بھائی. ماشاء اللہ یہ بھی آپ کے سامنے کھڑی ہیں ساری, پیور زبردست چیز ہے ماشاء اللہ. اور باقی یہ آپ کے سامنے لاٹیں کھڑی ہیں. ہر رینج کا جانور دیں گے یار آپ کو, ریٹ بھی اچھا اور چیز بھی اچھی دیں گے. آپ ہمارے فارم پہ ضرور وزٹ کریں انشاءاللہ, اچھی سے اچھی چیزیں اور بہترین چیزیں ملیں گی انشاءاللہ. آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب لائک کرنا ہے اور روز کی لیٹسٹ ویڈیو دیکھنے کے لیے محمد صابر گوڈ فارم ڈیرا غازی خان.